أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید کرتا ہوں میرے تمام دیکھنے اور سننے والے بھائی خیریت سے ہوں گے یہ جو آپ میرے ہاتھ میں پتھر دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پتھر ہے اور اس کو زرکون کہا جاتا ہے اس میں مختلف کلر آتے ہیں ریڈ بھی آتا ہے گرین بھی یلو بھی مختلف کلر ان میں ہوتے ہیں لیکن جو ریئل کلر ہے وہ یہ ہے وائٹ ٹرانسپیرنٹ تو اس میں بہت زیادہ نقلی بھی ملتی ہے لیکن نقلی کی اور اصلی کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ اصل کے اندر سے نو رنگوں کی شیڈز نکلتی ہیں جس طرح آپ یہ دیکھ رہے ہیں کیمرے میں اتنی اچھی نہیں آ رہی جس طرح ماشاءاللہ ریئل میں نظر آ رہا ہے تو اس کے علاوہ اگر نقلی زرکون ہوگا اس کے پیچھے گلیٹر لگا ہوگا جو اوریجنل ہوگا یہ دیکھ سکتے ہیں آپ اس کے پیچھے کسی قسم کا کوئی گلیٹر نہیں لگا ہوا تو جس بھی بھائی کو یہ زرکون پتھر چاہیے یا مختلف اپنے نام کے حساب سے پتھر چاہیے تو وہ ہمیں واٹس اپ کرے اس نمبر پر انشاءاللہ اسے استہارہ کر کے بتا دیا جائے گا اور اگر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی پتھر ہم سے لینا ہو تو انشاءاللہ گھر بیٹھے فری ہوم ڈلیوری کے ساتھ مل جائے گا اور مزید ایسی پتھروں سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں شکریہ